अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त हो रहा है हस्बे हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम। हो पा जुनैद यार, शो में बाकी बातें बाद में होंगी, पहले मुझे ये बताओ कि हम किस तरफ को जा रहे हैं, हमारा फ्यूचर क्या है, आई मीन मुस्तकबिल क्या। कहीं भी नहीं जा रहे, पहले तो शो करेंगे फिर कहीं जाएंगे यार। चलो यानी पैंती सट्टे मुतक्का लगा लिया। ओ भाई जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हम लोग यार अपने हालातों सकनात अपनी हरकत चेक क्यों नहीं कर रहे। तुम देखो ना यार, कितने अरसे से ये हो रहा है कि बड़ी बड़ी शख्सियात के बच्चों के ऊपर इल्जामात लगाए जा रहे हैं। यार ये क्यों हो रहा है? नहीं तुम यार ये मामला बड़ी शख्सियात या उनके बेटों तक क्यों महदूद कर रहे हो? माशरे में अब ये चलन आम है। हाँ, बड़ी शख्सियात का मामला इसलिए ज़ेर बहस ज़्यादा आ रहा है या लोगों की नज़रों में आ गया कि वो मीडिया तक एक्सेस हासिल कर लेता है, वरना माशरे में ये चलन बहुत आम होता जा रहा है कि, और मेरा ख्याल है कि तमाम जो वालदैन हैं और ख़ास तौर पर जो बाप हैं, उनको अब ये उनके लिए लम्हा फ़िक्री है इस ये जो सूरत हाल है कि उनको अपने बच्चों की जो तरबियत है वो एक तरफ, लेकिन ख़ास तौर पर वो जो हमारे बुज़ुर्ग कहा करते थे कि अपने बच्चों को, अपनी औलाद को खिलाओ सोने का नवाला, लेकिन देखो शेर की आंख से। अब तो सोना भी बड़ा महंगा हो गया। शेर की आंख भी नहीं रही ना। हाँ बिल्कुल, शेरों को भी ऐनकें लग गई हैं। मैं तो तुम्हें ये कह रहा हूं कि हम सोने का निवाला बच्चों को खिला रहे हैं, लेकिन हमने शेर की आंख से देखना छोड़ दिया। यही वजह है कि ये बड़ी बड़ी शख्सियात की औलादों के हवाले से नित नए स्कैंडल्स आए रोज सुनने को मिलते हैं। अभी तुम देखो कि कुछ अरसा पहले जरदारी साहब के बेटे के बारे में अफवाहें मशहूर हुई थी कि इंटरनेट पर उनके अफसाने मशहूर हो गए थे। शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे के बारे में स्कैंडल सामने आए थे। मुन्ना सिलाई के हवाले से बाकायदा केस चला। फिर तुम्हारे मुर्शद पाक के बेटों के एक बेटे के हवाले से नहीं, गालिबन तीनों बेटों के हवाले से। तो अभी ये सारे मामलात ऐसे हैं जिनका दोनों बेटों के हवाले से। यार माइंड न करो, मुर्शद के हवाले से बड़े सेंसिटिव हो तुम। यार जितने हुए काम स्कैंडल उतने ही बताओ ना, दो के हवाले से हुए। मैं ये कह रहा हूं कि इनमें से तमाम मामलात, और अब जो ताजा तरीन है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जो हमारे लिए सबसे ज्यादा सेंसिटिव इशू है। लेकिन मैं ये समझता हूं कि इनमें से किसी बाप के बेटे पर अभी तक बाकायदा तौर पर कोई इल्जाम साबित नहीं हुआ। तमाम इल्जामात महज अभी तक इल्जामात ही हैं, लेकिन बहरहाल उन पर बात की जा रही है। ये जो अरसलान का मामला है, ये भी जिन लोगों ने रिपोर्ट किया है उनका कहना यह है कि ये तायुन करना तो बाद की बात है। इस बात में दो आरा हो सकती हैं और इस बात पर बाद में बहस होगी कि इसमें कोई और इन्वॉल्व था या नहीं, इसके पीछे कौन कौन लोग थे, इसके पीछे पसपर्दा कुव्वतें जो थी वो कौन कौन थी, मुहर्रिकात क्या थे। लेकिन ये बात तो बहरहाल पूरे वसूख के साथ कही जा रही है ना कि अरसलान, डॉक्टर अरसलान जो है वो मिसयूज हुए हैं। उन्होंने पैसे का, यानी उन्होंने पैसे वसूल किए हैं या उन पर पैसे खर्च किए गए। पैसे खर्च करने वाले की नीयत खा कुछ भी हो। हाय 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 यार, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का बेटा है वो। ये तो देखो ना तुम, चीफ जस्टिस साहब ने बड़ी ईमानदारी और सच्चाई के साथ अखबारों में भी आया, उन्होंने बयान दे दिया है कि मैं कसम उठा के कह सकता हूं कि मुझे नहीं पता कि मेरा बेटा क्या बिजनेस कर रहा है या क्या कारोबार कर रहा है। नहीं, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है और मेरा ख्याल है कि चीफ जस्टिस साहब को इस बात पर पूरी तरह अप्रिशिएट किया जाना चाहिए कि उन्होंने दौरान समाअत इंतहाई ईमानदारी से बात की है। लेकिन ये हो सकता है कि ये जो उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया है, इससे उनको उनका जो मौक़िफ़ है, उनका जो स्टांस है, उसको कानूनी हवाले से तक़वियत मिलती हो। लेकिन दूसरी तरफ इस बात का एक माशरती पहलू भी है जो इंतहाई फ़िक्र अंगेज़ है। वो ये कि हम लोग अपनी मसरूफियात की वजह से बड़े बड़े कामों में इस कदर उलझ गए हैं, दुनिया के मामलात में इस कदर उलझ गए हैं, दुनिया को हम दुरुस्त कर रहे हैं, लेकिन अपने घर में क्या हो रहा है, हमारे बच्चे क्या कर रहे हैं, हम इस बात से कदरे ला इल्म होते जा रहे हैं अपनी मसरूफियात की वजह से। नहीं, वाकई उनका जो मनसब है, जो उनकी सीट है जिस पे वो फाइज हैं, वो बहुत बड़ी अहम और बहुत ज्यादा मसरूफियत वाली है। आजकल तो वैसे ही हर दूसरे दिन 36 स्कैंडल सामने आ जाते हैं और वो सारे चीफ जस्टिस साहब भुगत रहे हैं। मगर वाकई तुम्हारी बात ठीक है कि माशरती जो पहलू है इसका, वो वाकई खतरनाक। अच्छा, इस मामले की एक और भी सेंसिटिविटी है, नज़ाकत है, वो ये कि एक बाप जब औलाद के हवाले से किसी आजमाइश से गुजर रहा हो तो किसी दूसरे शख्स को जो खुद भी बाप है
اس کو ایک باپ کی تکلیف یا اس آزمائش پر خوشی کا اظہار نہیں کرنا چاہیے بلکہ اس کے دکھ کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے اور دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک کسی کو بھی اولاد کی آزمائش میں نہ ڈالے. یار میں نے دیکھا کہ کوئی بڑے بڑے نیک لوگ جو ہیں, بڑے بڑے ولی اللہ, بہت بہت بڑے نیک آدمی جو ہیں, ان کے بچے بے راہ روی کا شکار ہو. تم درست کہہ رہے ہو, سوائے اس کے کہ ہم اللہ کے حضور گڑ گڑا کر یعنی اس بات کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اولاد کی طرف سے کبھی بھی گرم ہوا نہ دے اور اس کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے. یہ کہا جاتا ہے کہ جی آپ بچوں کو رزق حلال کھلائیں. بالکل, رزق اگر آپ اپنے بچوں کو حلال رزق کھلاتے ہیں تو یہ بہت بڑی آپ کو قوت فراہم کرتا ہے. آپ پھر دعا کرنے کے بھی قابل ہیں اپنے رب کے حضور کہ میرا بچہ جو ہے میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہی بنے. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے نیک لوگ جو ہیں ان کی اولاد جو ہے وہ ان کی توقعات پر پورا نہیں اترتی, بالکل اس کے برعکس ہوتی ہے. یار آزمائش اسی کا نام ہے نا. اور دوسری طرف یہ بھی دیکھا کہ اللہ معاف کرے بڑے بڑے گندے کریکٹر کے جو لوگ ہیں ان کے بچے جو ہیں وہ بڑے نیک اور صالح ہوئے. بہرحال دنیاوی حوالے سے یار اتنا تو کیا جا سکتا ہے نا کہ ایک باپ کی حیثیت سے یہ آپ کا فرض بھی ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ کے بچوں کی جو ذرائع آمدن ہے اور دوسری طرف جو ان کا لیونگ سٹینڈرڈ ہے اس کے درمیان کہیں پر اگر آپ عدم توازن دیکھتے ہیں تو آپ اس پر شک کا اظہار کریں, اس کی تفتیش کریں. تو ہم دیکھتے ہی نہیں ہیں. مطلب اگر میرے بچے نے 8-8 لاکھ روپے کے جوتے پہنے ہوئے ہیں, برانڈڈ گھڑیاں پہنی ہوئی ہیں, اور میں دیکھتا ہوں کہ میرا بیٹا جو ہے وہ 17ویں گریڈ میں ہے, تو وہ کہاں سے اس کے پاس پیسے آ رہے ہیں؟ یہ تو میرا فرض ہے نا کہ میں اپنی اولاد پر اتنی تو نظر رکھوں. اور ذرائع آمدن اور معیار زندگی میں جو فرق ہے اس کو دیکھنا کوئی مشکل کام تو نہیں ہے. میں مطلب لاہور میں ایک, یہ ارسلان کی بات تو چھوڑو, لاہور میں ایک سابق جج کے بیٹے کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں جو سر سے لے کر پاؤں تک اس نے ہر چیز برانڈڈ پہنی ہوتی ہے, لاکھوں روپے مالیت کی. ہاں, بچہ اگر بینک مینیجر ہے تو کپڑے اس کے بینک کے مالک جیسے ہیں تو اسے فوراً چیک کرنا چاہیے. یا بچہ کو چھوٹی موٹی دکان کرتا ہے اور گڈی اس نے میل مالک والی رکھی ہوئی ہے تو اسے فوراً پوچھنا چاہیے. اچھا, اس حوالے سے ایک ضمناً بات میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ صرف ایک باپ کا ہی فرض نہیں ہے بلکہ گھر میں اگر کوئی بھی جو ایک فیملی ممبر ہے بلکہ ایک باپ ہے, اگر وہ حرام کی کمائی گھر میں لا رہا ہے تو بچوں کو پھر جہاد کرنا چاہیے, اس کی بیوی کو جہاد کرنا چاہیے, اس کو اٹھ کھڑا ہونا چاہیے کہ آپ کی جو ذرائع آمدن ہیں وہ اتنے ہیں, یہ اتنی عیاشی, یہ اتنے اخراجات, یہ اتنی تعیشات کہاں سے آ رہی ہیں. اس کو یہ مطلب جہاد ہی ہوا نا کہ آپ اس کو انکار کر دیں, وہ لینے سے, وہ سہولتیں لینے سے انکار کر دیں. ورنہ جی کس کا نہیں چاہتا کہ اس کے بچے اچھے اسکولوں میں پڑھیں اور جتنی آسانیاں ہیں زندگی کی ان سے فیضیاب ہونے کو کس کا جی نہیں چاہتا. یار میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے بیوی کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ گھر میں آمدن اتنی زیادہ کیوں آ رہی ہے اور کیسے آ رہی ہے. اور اگر اس کے دل میں یہ خواہشات پنپنا شروع ہو جائیں یعنی غلط آمدن کے ساتھ ہی کہ میں نے سونے کے کڑے بنوانے ہیں, میں نے کنگن لینے ہیں, میں نے یہ کرنے ہیں, وہ کرنے ہیں, اس کے اخراجات کی تو یعنی اس کی ضروریات کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے. پھر بالکل بیوی کو یہ چیک کرنا چاہیے کہ بندہ میرا پٹواری ہے اور گڈی اس نے ٹیوٹا کیمری رکھی ہوئی ہے. جب یہ بھرتی ہوا تھا تو اس کے پاس 70 cc تھی اور جس گھر میں میں بیاہ کے آئی تھی وہ 3 مرلے کا تھا اور وہ بھی کرائے کا, اور اب اس نے 4 کنال کی کوٹھی ڈالی ہوئی اور متھے اس کے پہ لکھایا ہوا حاجہ من فضلی ربی. یار کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو تازہ ترین معاملہ پوری قوم کے سامنے آیا ہے اور بظاہر قوم جو ہے بڑی مضطرب دکھائی دے رہی ہے سارے معاملے پہ, میں بڑا پر امید ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. سیاسی حوالے سے دیکھ لو, معاشرتی حوالے سے دیکھ لو, اس تمام معاملے سے جس انداز میں چیف جسٹس صاحب نے ایک سٹانس لیا ہے اور کل اپنے آپ کو اس کیس کی سماعت سے بھی الگ کر لیا, انشاءاللہ تعالیٰ اس کیس سے بہت زیادہ بھلائی کے پہلو برآمد ہوگا انشاءاللہ. پہلے تو انہوں نے جب آج خود نوٹس لیا تو لوگ جو ہمدرد آدمی ہیں, اچھے دل والے, انہوں نے پازیٹیو سوچی ہے کہ بھائی واہ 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 اپنے بیٹے کے متعلق آج خود نوٹس. اس کے بعد پھر کئی لوگوں نے یہ اعتراض کیا کہ یار یہ بینچ میں کیوں بیٹھ گئے ہیں, ان کا اپنا بیٹا پیش ہونا ہے. انہوں نے وہ اعتراض بھی دور کر دیا, وہ بینچ سے علیحدہ ہو گئے. بالکل قابل تعریف رویہ ہے نا. ہمیں بھی ہر بات کو مثبت انداز میں دیکھنے کی عادت ڈالنی ہوگی یار. ہر بات کو نفی کی عینک سے دیکھنا, ہر بات کو نفی کی عینک سے دیکھنا, یہ عادت بہرحال ہمیں چھوڑنی ہوگی یار. تو اور کیا, یہاں پہ دیکھو تم, ہر بندہ ہی راجہ ریاض بنا ہوا ہے. راجہ ریاض ایک ایسا شخص ہے کہ کوئی بندہ درخت کو پانی دے رہا ہونا تو وہ کہہ دیتا ہے بھائی جی یہ درخت نیچے سے پولا کر رہا ہے, اس نے اٹھا کے لے جانا. یہ کیا فضول مثال دی ہے. اللہ دیکھو اتنی بہترین مثال کو فضول مثال کہہ رہے ہیں. ناظرین یہاں مجھے لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.